بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في الكلام المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں سورہ زمر کی 53 نمبر آیت میں فرمایا کہ آپ میرے بندوں سے فرما دیجئے کہ جو لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے تمام گناہ معاف کر دے گا. دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے سورۃ التحریم کی 8 نمبر آیت میں فرمایا: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. کیا ایمان والو، تم خالص سچی اور سچی توبہ کر لو. تیسرے مقام پر سورۃ الطلاق کی 2 اور 3 نمبر آیت میں اللہ نے فرمایا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. جو اللہ سے ڈر جائے، اس کا تقوی اختیار کرے، اللہ اسے تنگی سے نکلنے کی راہ پیدا فرما دیتا ہے اور ایسے مقام اور جگہ سے اسے رزق دیتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہ ہو. ذرا آئیں ہم غور کریں کہ ہم کن ایام سے گزر رہے ہیں اور کیسی ہم نے اپنی زندگی پیدا کر لی ہے. مسجد میں اور 5 بار مؤذن دن میں اللہ کی طرف بلاتا ہے، مگر لوگ نہیں آتے تھے. اب لوگ مسجد جانا چاہتے ہیں، مگر وہ اللہ اب داخل نہیں ہونے دے رہا. یعنی آج اکثر ممالک میں مساجد بند ہیں، گھروں میں نمازیں ادا کی جا رہی ہیں، پھر بھی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. چند گھر یا سینکڑوں گھر اللہ کے بند ہوئے، لیکن کروڑوں گھروں کے اندر آپ نمازیں ادا کر کے ان کو مسجد بنا سکتے ہیں. ذرا آئیں آج ہم نماز توبہ کا طریقہ، صلاۃ التوبہ کا طریقہ اور اس کے احکام و مسائل دیکھتے ہیں. ایک شعر سنتے جائیں: ملاقاتیں عروج پر تھیں تو جواب اذان تک نہ دیا، خالق جو روٹھا ہے تو آج مؤذن بنے بیٹھے ہیں. یعنی آج مؤذن بنے کوئی مسجدوں میں اور بہت زیادہ لوگ اپنے گھروں کی چھتوں پر. چھتوں پر اذانوں کے بعد یہ ایک بدعت شروع ہوئی جس کا ہم نے پچھلی ویڈیو میں بیان دیا، اور اب دوسری بدعت شروع ہونے جا رہی ہے، صلاۃ توبہ کا مروجہ طریقہ. سب سے پہلی بات یہ ہے، کوئی بھی عبادت ہے اس کے لیے نیت شرط ہے، اور نیت دل کے ارادے کا نام ہے. اور اس نماز کی نیت بھی دل میں ہو، نہ کہ زبان سے اس کی ادائیگی ہو. اور جو دل سے ہے وہ گناہوں کی معافی مانگنے کی غرض سے انسان 2 نفل پڑھے، یہ دل میں یہ ارادہ اور نیت ہے. لیکن زبان سے نیت کرنا حج اور عمرہ کے علاوہ کسی بھی عبادت کے لیے جائز نہیں، بلکہ علماء نے اسے بدعت کہا ہے، اور بدعت کبیرہ گناہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہے اور سنت کو گرا دیتی ہے یہ بدعت، نعوذ باللہ. اس کا طریقہ پھر عام 2 رکعت نماز نفل کی طرح ہی ادا کی جائے گی، اس کا کوئی خاص طریقہ نہیں، بلکہ عام نمازوں جیسا ہی اس کا طریقہ ہے. مگر نماز پڑھنے کے بعد سچے دل سے معافی مانگی جائے اور سچی توبہ کی جائے. تو مسنون طریقہ اس کا کیا ہوا، اچھی طرح وضو کرے، 2 رکعت عام نفل نماز کی طرح 2 نفل پڑھے اور سچی توبہ کرے. لیکن واٹس اپ سوشل میڈیا پہ جھوٹا اور بدتی طریقہ صلاۃ توبہ کا بہت بھیجا جا رہا ہے، جو کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. جھوٹا طریقہ جو سوشل میڈیا پر چل رہا ہے اس کو سن لیجئے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ پہلی رکعت میں فاتحہ پڑھنے کے بعد 5 بار سورہ اخلاص پڑھیں، اور دوسرے طریقے میں کہتے ہیں کہ 3 بار آیات الکرسی پڑھیں. اسی طرح دوسری رکعت میں بھی 5 بار سورہ اخلاص پڑھیں اور 3 بار فلانی سورت پڑھیں. اور نماز کے بعد ایک وہ بیان کرنے والے لکھتے ہیں کہ 100 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھے، اور دوسرے میں لکھتے ہیں 70 بار پڑھے، اور تیسرے میں لکھتے ہیں 500 بار پڑھے،
اور اس کے بعد 100 بار سبحان اللہ العظیم و بحمدہ پڑھے، اور 100 بار آیت کریمہ پڑھے، اور 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھے، اور اس کے اول آخر 11 11 مرتبہ درود پڑھے، پھر سجدہ ریز ہو کر گڑ گڑا کر دعا کرے۔ یہ جو طریقہ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے، اور ہر کوئی اپنے گھر میں سکول کی کاپی سے ایک پیج پھاڑ کر اس پر لکھ کر کے سوشل میڈیا پر یہ بھیجا جا رہا ہے، یہ لوگوں کا گھڑا ہوا طریقہ ہے۔ کائنات کے عالم، کائنات سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں۔ جب حدیث سے کوئی بات ثابت ہو جائے پھر اپنی مرضی سے اس میں اضافہ نہ کریں۔ ہاں تو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو اس بدتی طریقے کے تو لاؤ دلیل، لاؤ کسی صحیح حدیث سے۔ ذرائع غور کریں، یہ عام نمازوں کی طرح یہ 2 رکعت نماز ہے، جس طرح آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں ویسے پڑھیں، سبحانک اللہ کے بعد پھر آگے کوئی سورت پڑھیں، رکوع سجدے کریں، دوسری رکعت بھی اسی طرح، اور یہ نماز کا سلام پھیرنے کے بعد سچی توبہ کریں۔ اب اس کا ایک ٹائم مقرر کر دیا گیا ہے کہ دن میں صبح 10 بجے یا رات کو 10 بجے تمام لوگ پڑھیں۔ اس کا دن مقرر کرنا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں، بلکہ جب گناہ سرزد ہو جائے تو تبھی وہ وضو کریں اور یہ نماز پڑھیں اور اللہ سے سچی توبہ کریں، اس کا ٹائم مقرر کرنا صحیح نہیں۔ اسی طرح اس کی جماعت کروانا یہ غلط ہے، صحیح نہیں، بلکہ اکیلا اکیلا ہر بندہ اس کو ادا کرے گا، اور پھر اس غلط طریقے کو شیئر کرنا صحیح نہیں، کیونکہ غلط طریقہ پھیلایا، جتنے لوگوں نے اس غلط طریقے پر عمل کیا جتنا ان کو گناہ ہوگا اتنا پھیلانے والے کو گناہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ صلاۃ توبہ کے ساتھ کچھ لوگ کہتے ہیں صلاۃ الاستغفار بھی پڑھیں، اگر تو اس صلاۃ الاستغفار کا معنی یہی نماز توبہ ہے تو پھر کوئی حرج نہیں، لیکن اگر اس سے مراد ایک الگ نماز ہے تو یہ الگ نماز صلاۃ الاستغفار کے نام سے کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اس لیے ہم اس طریقے کو حدیث سے بھی دیکھتے ہیں جو آگے آ رہا ہے، ہم ذرا غور کریں کہ ہم اپنی زندگی کس طرح اپنا رہے ہیں۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا یہ کئی صحابہ کرام کا طریقہ تھا، اور اس حدیث میں جو میں ابھی آگے بیان کرنے جا رہا ہوں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ سماعت فرما لیجئے، اور جو آج کل چھتوں پر اذانیں دینے کی بدعت لوگوں کو بتا رہے ہیں، اور 10 بجے اجتماعی نماز توبہ کا بدعتی طریقہ لوگوں کو بتا رہے ہیں، وہ کان کھول کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث کی تصدیق کا طریقہ سن لیں۔ ابوداؤد شریف کی یہ 1521 نمبر، ترمذی شریف کی 3006 نمبر، اور ابن ماجہ کی 1395 نمبر حدیث ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ میں ایسا شخص تھا کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی حدیث سنتا تو اللہ تعالیٰ مجھے اس سے جو چاہتا فائدہ عنایت فرماتا، اور جب کوئی صحابی حدیث بیان کرتا تو میں اس سے قسم لیتا، تو جب وہ قسم اٹھاتا تو میں اس کی تصدیق کرتا تھا۔ فرمایا مجھ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث بیان کی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچ کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کوئی بندہ ایسا نہیں جو کوئی گناہ کر بیٹھے، پہلی بات کوئی بندہ ایسا نہیں جو کوئی گناہ کر بیٹھے، دوسری بات پھر اچھی طرح وضو کرے، تیسری بات پھر کھڑا ہو کر اور 2 رکعتیں پڑھے، چوتھی بات اور اللہ سے استغفار کرے، توبہ کرے، معافی مانگے، پانچویں بات مگر اللہ اسے معاف کر دیتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ پڑھی، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون، سورہ آل عمران کی 135 نمبر آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا متقی وہ لوگ ہیں، اللہ سے ڈرنے والے وہ ہیں، جو اگر کبھی کوئی بے حیائی گناہ کا کام کریں یا اپنی جانوں پر کوئی ظلم کر بیٹھیں، گناہ کر بیٹھیں، تو اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ بخش دے۔ اللہ نے سوالیہ انداز میں کہا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہے جو تمہارے گناہوں کو معاف کر دے؟ بے شک نہیں۔ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور یہ لوگ جانتے بوجھتے اپنے کیے پر نہیں اڑے رہتے،
اصرار نہیں کرتے، گناہ کر کے اس گناہ پر اڑے نہیں رہتے۔ ذرا اس حدیث سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس حدیث میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عام صحابی سے حدیث سنتے وقت قسم لینے کا اتنا اہتمام کرتے تھے جو مزید یقین اور اعتماد کے لیے ہوتا تھا، مگر آج ہم صحیح اور ضعیف حدیث کا فرق ہی نہیں پوچھتے۔ عام لوگ اور جو ممبروں پر بیٹھے ہیں وہ وہاں پر بیٹھ کر کے صحیح اور ضعیف روایت کی نشاندہی نہیں کرتے، بلکہ بڑے دھڑلے سے جھوٹی اور ضعیف حدیثیں حضرت بیان کرتے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جھوٹی روایتیں بیان کرنے والے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی بہت زیادہ لیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، نام لینے سے نہیں، ان جیسا کام کرنے سے ان کی محبت ظاہر ہوگی۔ دوسری بات، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث سنتے وقت قسم نہیں لی، بلکہ قسم لیے بغیر کہا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچ کہا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے اچھا گمان تھا، وہی گمان ہر مسلمان کا ہے۔ اس حدیث سے پانچ باتیں ہمارے لیے ہیں۔ پہلی بات، گناہ ہو جانے کے بعد انسان دوسری بات اچھی طرح وضو کرے، تیسری بات پھر کھڑا ہو کر کے دو رکعتیں پڑھے، چوتھی بات اللہ سے استغفار کرے، توبہ کرے، معافی مانگے، پانچویں بات اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، اور چھٹی پھر آیت میں فرمایا اور اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور اللہ کے سوا کون ہے جو گناہ بخش دے۔ سوالیہ انداز میں اللہ نے پوچھا، غیر اللہ کے دروں پر دھکے کھانے والوں، صرف ایک اللہ کے در پہ آ جاؤ۔ ایک اللہ کے در پہ آنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ تمہیں ذلت بھی نہیں ہوگی اور تمہاری مرادیں بھی پوری ہو جائیں گی۔ اور اللہ کا در چھوڑ کر کے غیر اللہ کے دروں پر دھکے کھانے والوں، تمہیں وہ چیز بھی نہیں ملے گی اور در در پر ذلیل اور رسوا ہو جاؤ گے۔ توبہ کی شروط سنتے جائیں۔ توبہ کی شروط میں پہلی شرط اخلاص، جو تمام عبادات کی قبولیت کی پہلی شرط ہے۔ دوسری شرط ندامت اور شرمندگی، کہ انسان شرم محسوس کرے۔ تیسری بات، اس گناہ کو چھوڑ دے۔ چوتھی بات، مستقبل میں اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا پکا ارادہ کرے۔ پانچویں بات، توبہ کر لے، توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے پہلے، یعنی موت سے پہلے پہلے۔ اگر اس گناہ کا تعلق، چھٹی بات، اگر اس گناہ کا تعلق لوگوں سے ہے، یعنی حقوق العباد سے ہے، تو ان سے بھی معذرت کر لے۔ میرے بھائیو، یہ صلاۃ توبہ کا جو طریقہ، یعنی عام نمازوں کی طرح دو رکعت پڑھنی ہے، اور اس میں کوئی آگے پیچھے کوئی ورد اذکار نہیں ہے، نہ نماز کے اندر نہ نماز کے بعد، بلکہ اچھے طریقے سے وضو کرے، دو رکعت نماز پڑھے اور اللہ سے سچی توبہ کرے۔ اور ان چھ جو قبولیت توبہ کی شرائط بیان کی، ان کا پاس اور لحاظ رکھے، اور اس حدیث کو سامنے رکھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل بنی آدم خطاء و خیر الخطائین التوابون۔ ترمذی شریف کی 2499 نمبر حدیث حسن درجے کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام کی ساری اولاد انتہائی خطا کار ہے، اور گناہگاروں اور خطا کاروں میں سب سے بہترین گناہگار اور خطا کار وہ ہے جو زیادہ توبہ کرنے والے ہوں۔ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے، پھر آپ تمام بھائیوں کو، سننے والوں کو، اور تمام امت مسلمہ کو اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اپنے گناہوں کی معافی کا سب سے بہترین طریقہ یہ نماز توبہ ہے۔ انسان جب کوئی گناہ کر بیٹھے، پھر وہ اچھے طریقے سے وضو کر کے دو رکعت پڑھے، اللہ سے سچے دل سے توبہ کرے، یہ گناہوں کی معافی کا سب سے مستحسن اور بہترین طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔